खुदावंद यीशु मसीह की लाजवाब मोहब्बत में आप सब देखने वालों को बहुत बहुत खुशामदीद और पास्टर मलिका लियोरा का सलाम। और जितनी माएँ आज की इस वीडियो को देख रही हैं, आप सबको माओं का आलमी दिन बहुत बहुत मुबारक। आज की वीडियो का पैगाम खास मदर्स के नाम, और आज की वीडियो का आगाज हम एक सवाल से करेंगे कि यीशु मसीह ने जब वो सलीब पर थे, अजियत की हालत में, दुख और दर्द की हालत में, तकलीफ में थे, तो यीशु मसीह ने उस वक्त अपनी माँ को याद क्यों किया। ये हमारे लिए गौर तलब बात है, सोचने की बात है कि क्यों यीशु मसीह ने उस वक्त अपनी माँ को याद किया। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब इंसान की जिंदगी का आखिरी वक्त चल रहा होता है, जब वो अपनी जिंदगी की आखिरी सांसें ले रहा होता है, उसकी जिंदगी में वो वक्त आ जाता है जब उसे दुनिया को कूच करके जाना होता है, तो उस वक्त के अंदर जब कोई शख्स अपने मुंह से कुछ अल्फाज अदा करता है, कुछ लफ्जों की अदायगी करता है, तो वो लफ्ज बड़े ही अहम होते, बड़े अहम किरदार अदा करते हैं हमारी जिंदगी के अंदर, वो बहुत अहम अल्फाज होते हैं, क्योंकि वो शख्स उस शख्स की वो लफ्ज जो हैं वो उस शख्स की जिंदगी के कहे हुए आखिरी अल्फाज होते हैं। तो यीशु मसीह ने जब वो सलीब पर दुख की हालत में है, जब किसी शख्स का दिल नहीं करता कि वो अपनी माँ को इज्जत दे, उसकी ताजीम करे और उसको याद करे, उस हालत में यीशु मसीह अपनी माँ को याद करते और उनकी इज्जत करते। हमारे लिए सवाल की बात यह है कि हम जब गुस्से में होते हैं, जब हम दर्द में होते हैं, तकलीफ में होते हैं, तो क्या हम अपनी माँ को इज्जत देते हैं? क्या हम अपनी माँ को याद करते हैं, उनकी ताजीम करते हैं? या फिर हम किस हालत में अपनी माँ की इज्जत करते हैं? हम वैसे तो यीशु मसीह को अपना रोल मॉडल मानते हैं कि यीशु मसीह हमारी जिंदगी के रोल मॉडल हैं। उनकी हर एक तालीम की बात, हर एक वो बात जो यीशु मसीह हमें बताते हैं, हम उसे अपनी जिंदगी में लेते हैं और उसको अपना अमली नमूना बनाकर अपनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन जब हम यीशु मसीह को अपना रोल मॉडल मानते हैं, तो फिर यीशु मसीह की जिंदगी से हमें ये सबक भी हासिल करना चाहिए कि यीशु मसीह ने अपनी माँ को दुख और दर्द की हालत में भी इज्जत दी, अपनी माँ की फिक्र की। और ये बात हमें हमारे सीखने के लिए भी है। आज यही बात हम सीख रहे हैं कि यीशु मसीह का सलीब पर अपनी माँ को याद करना। आइए मेरे साथ हम देखते हैं यूहन्ना की इंजील के 19वें बाब के अंदर, यूहन्ना की इंजील का 19वां बाब और उसकी 26वीं आयत और 27वीं आयत को जब हम पढ़ते हैं, तो यहाँ पर लिखा है कलाम मुकद्दस के अंदर, यीशु ने अपनी माँ और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़े देखकर माँ से कहा कि ए औरत, देख तेरा बेटा ये है। फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी माँ ये है। और उसी वक्त वो शागिर्द उसे अपने घर ले गया। यीशु मसीह दुख और दर्द की हालत में है, उनकी सांसें टूट रही हैं, आखिरी वक्त चल रहा है, गो कि वो खुदा थे, लेकिन उस वक्त वो जिस्मानी बदन रखते हुए उस औरत का बेटा था, और बेटा होने के नाते यीशु मसीह को अपनी माँ की फिक्र है। यीशु मसीह अपनी माँ की इज्जत कर रहा है। और ये आयत हमें ये दुनिया के लिए भी सबक देती है कि खुदा को माँ की कितनी फिक्र है, खुदा किस कदर माँ की फिक्र करता है। और इतना ही नहीं, खुदा बाइबल मुकद्दस के अंदर माँ के मुकाम के बारे में हमें क्या बताता है। ये हमारे लिए आज की दूसरी बात है कि बाइबल मुकद्दस के अंदर माँ का क्या मुकाम है, या खुदा हमें माँ के मुकाम के बारे में बाइबल मुकद्दस में क्या बयान करता है। इंसाल की किताब के पहले बाब के 8वीं आयत के अंदर लिखा है, ऐ मेरे बेटे, अपने बाप की तरबियत पर कान लगा और अपनी माँ की तालीम को तर्क ना कर। दोस्तों, हमारी माँ सिर्फ हमें पैदा करने वाली हमारी माँ नहीं है। हमारी माँ सिर्फ हमारी फिजिकल मदर नहीं है, बल्कि हमारी माँ हमारे लिए एक स्पिरिचुअल टीचर है, हमारे लिए एक तरबियती टीचर है। माँ की तालीम को तर्क ना कर। हम कहेंगे कि हमारी माँ तो पढ़ी लिखी नहीं है, हमारी माँ कैसे हमें तालीम की बातें बता सकती है।
हमारी माँ तो थियोलॉजी को नहीं जानती, वो कैसे हमें बता सकती है? हमारी माँ चाहे थियोलॉजी की बातें जानती है या नहीं जानती, लेकिन माँ की सादा सादा बातें भी हमारे लिए तरबियत याफ्ता होती है। उनके मुंह से निकली हुई सादा सादा बातें हमारे लिए तालीम बख्श होती हैं। उनकी सादा बातों में भी हमारे लिए हिकमत की बातें छुपी होती हैं। वो हमें सिखाती हैं खुदा के कलाम की बातें सादा अल्फाज के अंदर, सादा तरीकों से वो हमारी तरबियत करती है। इसलिए माँ हमारी एक स्पिरिचुअल टीचर भी है। उसके साथ सिर्फ हमारा फिजिकल ही रिश्ता नहीं है, जिस्मानी रिश्ता नहीं है, रूहानी रिश्ता भी है। माँ हमारी इब्तिदा की तरबियत गाह है, जहां से हम बहुत कुछ सीखते हैं, जहां से हम ऐसा कुछ सीखते हैं जो हमारे बुढ़ापे तक के लिए हमारा साथ बनता है। तो हमारे लिए सवाल यह है कि हमने या आपने लास्ट टाइम कब अपनी माँ की बातों को दिल से सुना था? कब उनकी आवाज को, उनकी तरबियत की बातों को लास्ट टाइम आपने दिल से सुना और कबूल किया? ये हमारे लिए आज सवाल है। और आप अपनी माँ की उन सादा बातों में अपने लिए हिकमत की बातें तलाश करें। मिसाल की किताब के 31वें बाब की 28वीं आयत के अंदर लिखा है कि उसके बेटे उठते हैं और उसे मुबारक कहते हैं और उसका शौहर भी उसकी तारीफ करता है। हमारी माँ सिर्फ खानदान को चलाने वाली नहीं है, बल्कि हमारी माँ नस्लों को चलाने वाली है। वो नस्लों की ममार है। माँ को खानदान के अंदर दिल के तौर पर रखा गया। अगर दिल सही तौर पर काम करे तो खानदान सही तौर पर चलता है, लेकिन अगर दिल ही खराब हो जाए तो खानदानों के अंदर बिगाड़ पैदा हो जाता है। खानदान तबाह हो जाते हैं, बर्बाद हो जाते हैं, नस्लें बर्बाद हो जाती हैं, घराने बर्बाद हो जाते हैं। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपकी नस्लें, आपके घर, आपके खानदान सही तौर पर चलते रहें, सीधी राह पर चलते रहें, सही काम करते रहें, तो आपको चाहिए कि आप अपने दिल का ख्याल रखें। मतलब अपनी माँ का ख्याल रखें। जो आपका दिल है, आपके खानदान के अंदर दिल के तौर पर काम करती है। अपनी माँ का ख्याल रखें, तब आपका खानदान, आपका घराना, आपकी नस्ल सही तौर पर काम करेगी और आप सही तौर पर आगे बढ़ सकेंगे। माँ हमारी नस्ल को चलाती है, वो नस्लों की ममार है। उनको लेकर वो आगे बढ़ती है, और अगर उनको ही सही तालीम ना दी जाए, सही तौर पर उनको ना सिखाया जाए, तो फिर क्या होगा? और माँ जब सिखाती है तो फिर हमें चाहिए कि हम उनका ख्याल रखें। लेकिन अगर हम उनको नजरअंदाज कर दें, तो इसके बारे में कलाम हमें क्या खबरदार करता है, क्या आगाही देता है हमें इसके बारे में? कलाम मुकद्दस में लिखा है इसके बारे में ही। इस्तिस्ना की किताब के 27वें बाब की 16वीं आयत के अंदर लिखा है, जब हम अपनी माँ को नजरअंदाज करते हैं, उनकी इज्जत नहीं करते, तो कलाम में लिखा है कि जब हम अपनी माँ या बाप को हकीर जानते हैं तो हम लानत है हम पर। जब हम उनकी इज्जत नहीं करते, जब हम अपनी माँ को इज्जत नहीं देते, तो फिर हम लानत के हकदार हैं। हमें कोई इज्जत नहीं मिलेगी, हमें कोई बरकत नहीं मिलेगी, हमें कोई फायदा नहीं होगा। हम अपनी माँ की कुर्बानियों को नजरअंदाज कर देते हैं कि हमारी माँ ने हमारे लिए क्या क्या किया। हम कुछ गलतियां करते हैं, हमारी माँ हमारे पास बैठी होती है और हम क्या करते हैं, अपने मोबाइल फोन में बिजी रहते हैं। दूसरी बात, हम अपनी माँ को बिना वजह झिड़क देते हैं। उनकी तरबियत की बातें भी हमें चुभती हैं, हमें बुरी लगती है, और हम उनको डांट देते हैं, हम उनको झिड़कते हैं, और फिर हम अपनी माँ की बात को सुनते नहीं। हम ऐसी बातें करते हैं, ऐसे काम करते हैं, और मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब हम ऐसा करते हैं तो तब हमारे रूहानी ज़वाल का आगाज हो जाता है। क्योंकि माँ हमारी सिर्फ फिजिकल माँ नहीं, वो हमारी स्पिरिचुअल टीचर है। जब हम ऐसी बातें करते हैं, ऐसे काम करते हैं, तो हमारे रूहानी ज़वाल का आगाज हो जाता है। हम रूहानी तौर पर डाउन जाना शुरू हो जाते हैं।
کیونکہ ہماری تربیت کی باتیں جو ہمیں ماں سکھاتی ہے ہم ان کو ترک کرنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن کلام تو کہتا ہے تو اپنی ماں کی تعلیم کو ترک نہ کر، فراموش نہ کر اسے. جب ہم اپنے آپ کو ان باتوں میں یا ان کاموں میں پھنساتے ہیں تو ہم پھر اپنی ماں کی عزت نہیں کرتے. اور ماں کی عزت نہ کرنا یا ماں کی توہین کرنا صرف اخلاقی جرم نہیں ہے بلکہ یہ ایک روحانی جرم ہے. یہ صرف ہمیں اخلاقی طور پر ہی برا نہیں بناتا بلکہ روحانی طور پر بھی ہمیں خدا کی نظر میں بھی برا بنا دیتا ہے اور ہم برے ہو جاتے ہیں. کیونکہ ہم اپنی ماں کی عزت نہیں کرتے. اور ماں کی عزت نہ کرنے والے کے لیے کیا ہے؟ ماں کی عزت نہ کرنے والے کے لیے لعنت ہے. اسے کوئی عزت نہیں ملے گی، اسے کوئی برکت نہیں ملے گی. خدا کی برکت پھر اس شخص پر نہیں آتی جو شخص اپنی ماں کی عزت نہیں کرتا. اگر آپ نے کبھی اپنی ماں کو بلا وجہ جھڑکا ہو، اپنی ماں سے آپ نے کبھی بدتمیزی کی ہو، آپ نے کوئی ایسے الفاظ ان کو ناحق کہہ دیے ہوں جو نہیں آپ کو کہنے چاہیے تھے، آپ اپنی ماں سے معافی مانگیں. آج آپ کے لیے موقع ہے، آپ توبہ کریں، اپنی بات سے اقرار کریں اور ان سے معافی مانگیں. اور چوتھی بات جو میں آج کی آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ماں کی دعائیں ہمارے لیے بڑی پاورفل ہوتی ہیں، طاقت رکھتی ہیں. ماں کی دعا نہ صرف ہمارے لیے جسمانی طور پر زمین پر بلکہ آسمان پر بھی ہمارے لیے کام کرتی ہے، ہمارے لیے بڑی طاقت رکھتی ہے. ماں کی دعا میں بڑا اثر ہے. اور ماں کی دعا سے نسلوں کے اندر ایمان ٹرانسفر ہو جاتا ہے. ان کا ایمان عقیدہ جو وہ رکھتی ہیں وہی آگے ان کی نسلیں بھی رکھتی ہیں. تیموتھیوس کے دوسرے خط کے اندر اس کے پہلے باب کی 5ویں آیت کے اندر مقدس پولس رسول مقدس تیموتھیوس کو کیا کہتے ہیں کہ میں نے تیرا بے ریا ایمان دیکھا جو تجھے تیری ماں یونیکے اور تیری نانی لوئس سے ملا. جیسے وہ ایمان رکھتی تھی ویسے ہی تو ایمان رکھتا ہے. ہماری ماؤں کی دعاؤں سے ہمارے اندر ایمان ٹرانسفر ہوتا ہے. ہماری ماں کی دعا ہمارے لیے رہنمائی کرتی ہے. آپ نے کبھی غور کیا ہے، آپ کبھی مشکل میں ہو تو آپ نکل جاتے ہیں، آپ کے لیے کوئی نہ کوئی راہ پیدا ہو جاتی ہے، آپ کے لیے آسانی پیدا ہو جاتی ہے. آپ کسی بری صحبت میں چلے جائیں تو آپ وہاں پر محسوس کرتے ہیں کہ کسی نے آپ کو پروٹیکٹ کر دیا. آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ اس کے پیچھے آپ کی ماں کی دعائیں ہیں، جو گھر بیٹھ کر آپ باہر جابس پر جاتے ہیں، کام کے لیے جاتے ہیں، پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، کچھ بھی کرنے کے لیے جاتے ہیں تو پیچھے گھر پر آپ کی مائیں کام کرنے کے ساتھ ساتھ سارا دن آپ کے لیے دعا بھی کرتی. آپ کی ماؤں کی دعائیں ہی ہیں جو آپ کو سرفرازی تک لے جاتی ہیں، آپ کو مشکل سے نکال لاتی ہیں، آپ کو راہ راست پر لے آتی ہیں. یہ ان کی دعائیں ہیں جو آپ کے ساتھ ساتھ رہتی ہیں اور آپ کی زندگی کے اندر بڑا کام بھی کرتی ہیں. مقدس پولس رسول مقدس تیموتھیوس کو کہتے ہیں کہ تیری نانی کا ایمان تیری ماں میں اور تیری ماں کا ایمان تجھ میں ٹرانسفر ہوا مقدس تیموتھیوس کے اندر. اسی طرح آج ہماری ماؤں کی دعاؤں کا اثر ہماری زندگیوں میں نظر آتا ہے. ہمارے لیے سوال ہے کہ کیا آپ کی ماں نے کبھی آپ کو دعا کرنا سکھائی؟ کیا آپ کی ماں نے کبھی آپ کو بائبل مقدس پڑھنا سکھائی؟ اگر آپ کا جواب ہاں ہے تو یہ بات آپ جان لیں کہ آپ اپنی ماؤں کی دعاؤں کا پھل ہے. جو دعائیں آپ کی ماں نے آپ کے لیے کی ہیں، آپ کو سکھائی ہیں، جو کام آپ کو سکھائے ہیں، جو ایمان کی باتیں آپ کو سکھائی ہیں، یہ ساری چیزیں آپ اپنی ماؤں کی دعا کا پھل ہیں. جیسے مقدس تیموتھیوس، وہ اپنی ماں کی دعا کا پھل ہے. ان کا ایمان ان کے اندر ٹرانسفر ہوا. اسی طرح آج ہم بھی اپنی ماؤں کی دعاؤں کا پھل ہیں. اگر آج ہم اپنی زندگی میں سکون چاہتے ہیں، برکت چاہتے ہیں، لمبی عمر چاہتے ہیں تو اس کے لیے بائبل مقدس ہمیں ایک واضح ہدایت دیتی ہے. اور اس واضح ہدایت میں ہمارے لیے ایک بات ایڈ ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ اس ہدایت کے اندر ہم اپنی ماں کی عزت کریں. کلام مقدس میں خروج کی کتاب کے 20ویں باب کی 12ویں آیت کو جب پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے
کہ تو اپنے باپ اور تو اپنی ماں اور باپ کی عزت کر، تو زمین پر تیری عمر دراز ہوگی، تو لمبی عمر پائے گا، تو زمین پر عمر دراز ہوگا، تیری عمر جو ہے وہ دراز ہوگی، لمبی ہوگی۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں یہ بائبل مقدس میں ایسی ہدایت ہے واحد جس کے ساتھ وعدہ کیا گیا ہے، وعدہ ہے، اور اس ہدایت میں یہ بات بھی شامل ہے کہ تو اپنی ماں کی عزت کر۔ جب ہم اپنی ماں کی عزت کریں گے تو تب ہماری عمر جو ہے وہ زمین پر دراز ہوگی، تب ہم لمبی عمر پائیں گے۔ ماں اور باپ کی ہمیں عزت کرنی ہے، تب ہم برکت پائیں گے، تب ہم خوشی اور سکون پائیں گے، اطمینان پائیں گے۔ اگر ایسا نہیں کریں گے تو پھر ہماری زندگی پر لعنت ہوگی، برکت نہیں، ہماری عمر دراز نہیں ہوگی بلکہ ہماری عمر کم ہو جائے گی۔ اسی لیے اگر آج آپ نے محسوس کیا، آپ سوچتے ہیں کہ میں نے فلاں وقت میں اپنی امی جان سے کچھ اس طرح کا بہیو کیا تھا، اپنی امی جان کو کچھ میں نے ایسے ناحق الفاظ کہہ دیے تھے ان کے بارے میں، یا ان کو کہہ دیا تھا جن سے ان کا دل ہرٹ ہو گیا، جن سے وہ پریشان ہو گئی، جن سے وہ مجھ سے ناراض ہو گئی۔ مائیں حالانکہ ناراض نہیں ہوتی، لیکن وہ اپنی ناراضگی کا اظہار کرتی ہیں کچھ وقت کے لیے، لیکن دل کے اندر وہ کبھی اپنے بچوں سے، کبھی اپنی اولاد سے ناراض نہیں ہوتی۔ لیکن اگر آپ کو یاد آیا ہے آج کا پیغام سن کر کہ میں نے اپنی ماں کا دل دکھایا، میں نے ان کو پریشان کیا، میں نے ان کی بے عزتی کی، میں نے ان کی بات کو ترک کیا، میں نے ان کا مذاق اڑایا، تو ضرور آج آپ کے لیے موقع ہے۔ آپ جائیں اپنی امی کے پاس، جا کر انہیں گلے سے لگائیں اور ان سے معافی مانگیں، ان سے کہیں کہ مجھے معاف کر دیں اگر میں نے آپ کا دل دکھایا ہے، میں نے آپ کو پریشان کیا ہے، میں آئندہ کبھی آپ کو پریشان نہیں کروں گا، میں آپ کو پریشان نہیں کروں گی، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ تو بے شک آپ کی ماں آپ کو معاف کر دے گی، اور جس سے آپ کا خدا بھی خوش ہو۔ اور جن کی مائیں آج اس دنیا میں ہیں ان کے لیے تو یہ اپرچونٹی ہے کہ وہ ان کو گلے لگا کر ان سے معافی مانگ سکتے ہیں، لیکن ان کے لیے بھی یہ بات ہے جن کی مائیں آج اس دنیا میں نہیں ہیں، ان کے لیے یہ بات ہے کہ وہ اپنی ماؤں کی وہ ہدایت بھری باتیں یاد کریں جو انہوں نے انہیں سکھائی ہیں، اور ان کو یاد کر کے، ان کی دعاؤں کو یاد کر کے جو انہوں نے انہیں کرنی سکھائی ہیں، ان کو اپنی زندگی میں عمل میں لائیں، تاکہ ان کی وہ ہدایت کی باتیں ان کے لیے آنے والی زندگی میں کارآمد ثابت ہو سکے، اور خدا ان سے بھی خوش ہو سکے، خدا ان کو بھی برکت دے، اور خدا ان کو بھی سرفراز کرے۔ اور آج کی ویڈیو میں ایک بات جو میں آج آپ کے ساتھ خاص طور پر کرنا چاہتی ہوں کہ ماؤں کا جو عالمی دن ہم مناتے ہیں، بہت اچھی بات ہے کہ ہم اس دن کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، اپنی ماؤں کو تحفے تحائف دیتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ بائبل مقدس کہتی ہے کہ ہمیں اپنی ماں اور باپ کی عزت کرنی ہے، صرف ایک دن نہیں، جو عالمی دن منتخب کیا گیا ہے ان کے لیے سیلیبریٹ کرنے کے لیے، صرف اسی دن نہیں بلکہ ہر دن زمین پر جب تک وہ زندہ ہیں ہمیں ہر دن ان کی عزت کرنی ہے، ہر دن ان کی تابعداری کرنی ہے، ہر دن ان کی بات کو ماننا ہے اور انہیں عزت دے کر ان کی عزت کو بڑھانا ہے۔ آپ اپنی ماں کو تحفہ دیں، اس میں کوئی بری بات نہیں، بہت اچھی بات ہے، آپ ان کو تحفہ دیں، ان کو اچھا لگے گا، لیکن اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ اگر آپ اپنی ماں کو تحفہ نہیں بھی دیتے، ان کی عزت کرتے ہیں، تو وہ اس میں بھی بہت زیادہ خوش ہوتی ہیں، آپ ان کی بات مانتے ہیں، وہ اس میں بھی بہت زیادہ خوش ہوتی ہیں، اور آپ کو برکت کی دعا دیتی ہیں، آپ کے لیے برکت چاہتی ہیں، خدا سے آپ کے لیے ہر ایک برکت کی دعا کرتی ہیں کہ خدا آپ کو بہت ساری برکتیں دے۔ اس اتنے میں بھی آپ کی ماں بہت خوش ہو جاتی ہے اور وہ آپ سے پیار کرتی ہے۔ پیار تو وہ ویسے بھی آپ سے کرتی ہیں اگر آپ ان کی عزت نہیں بھی کرتے، لیکن اگر آپ ان کی عزت کرتے ہیں تو یہ آپ کے لیے خدا کی نظر میں بھی مقبول بات ہے، اور آپ کے لیے یہ برکت اور خوشی اور اطمینان اور سکون کی بات ہے۔ اس لیے ناظرین، اگر آج آپ نے اس ویڈیو کے ذریعے سے کچھ بھی سیکھا ہے جو آپ نہیں سیکھ پائے تھے، آپ کو نہیں پتا تھا، تو آپ ضرور اس ویڈیو کو دوسرے بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس ویڈیو کو دیکھ کر، آج کے پیغام کو سن کر اپنی زندگی کے اندر تبدیلی لا سکیں اور برکت پا سکیں، اور خدا کے کلام کے مطابق اپنی ماں اور باپ کی عزت کر سکیں، اور ان کو عزت دے کر اپنی عمر جو ہے وہ زمین پر
خدا کی حضوری میں دراز کروا سکیں۔ تو ضرور آپ دوسروں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی اس ویڈیو کو سنیں، برکت پائیں، اور جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ مزید آنے والی نئی ویڈیوز اور ہر پیغامات جو ہے وہ آپ تک پہنچتے رہیں اور آپ خدا کے کلام کی سچائیوں کو سن کر جان سکیں اور برکت پا سکیں۔ خداوند آپ سب کو بہت برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔